جی السلام علیکم، میرا نام طارق عزیز ہے۔ میں ضلع بمبر کا رہنے والا ہوں۔ گاؤں میرا کڈالہ ہے اور میرے کو آج تقریباً 6 مہینے سے یہ موروں کا درد ہے، اور میں گجرات بھی گیا، میں چیلیاں بھی گیا، پھر کیا نام ہے چکوال بھی گیا، پھر جہلم بھی علاج کرایا، پھر میرے کو شیخو پورہ بھی میں گیا۔ میری ٹانگ میں بہت زیادہ مزید درد بڑھتا گیا۔ پہلے میرے کو ٹیبلٹ کھانے سے آرام آ جاتا تھا، اس کے بعد جب گیا انہوں نے ٹانگ کھینچی تو میرے کو بہت زیادہ ہی تکلیف ہوئی، رات بھر میں جاگ کے گزارتا تھا۔ بہرحال مجھے یہ میں ویڈیو دیکھ کے ڈاکٹر عامر شہزاد صاحب کے پاس پنڈی آیا ہوں میں، ان سے میں ابھی ٹریٹمنٹ لی ہے، ابھی میں 100% جو ہے بہتر ہو گیا ہوں۔ تو میرا مشورہ یہی ہے کہ جس کو بھی کوئی تکلیف ہے ایسی، وہ سیدھا ادھر پنڈی ڈاکٹر صاحب کے پاس آئیں اور وہ جو ہے نا یہاں سے علاج کروائیں۔ باقی آگے پیچھے پھرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میں نے بہت پیسہ برباد کیا، میری اپنی گاڑی تھی، میں رات کو بھی اٹھ کے جاتا تھا۔ بہرحال مجھے ادھر آگے مجھے جو ہے نا آرام ہوا ہے، تو ابھی میں 100% فٹ ہوں۔ بس دعا کریں آگے بھی میں اللہ تعالیٰ فٹ رکھے مجھے۔